हेलो गाइस, हमने एक नॉवेल स्टार्ट किया था द हाउसमेड सीक्रेट्स जो कि लिखा है फरीना मैकफेडन ने, और आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं इसका चैप्टर 1। मेली। 3 माह पहले 1 घंटे की स्क्रबिंग के बाद अंबर डेग्रॉ का किचन अब लगभग चमक रहा है। जबकि जितना मुझे नजर आता है, अंबर अक्सर अपने तमाम खाने आसपास के रेस्टोरेंट से ही खाती है, तो ये मेहनत कुछ ज्यादा जरूरी महसूस नहीं होती। अगर मुझे पैसा लगाना पड़े तो मैं शर्त लगा सकती हूँ कि उसे अपना फैंसी ओवन ऑन करना भी नहीं आता। उसका किचन बहुत खूबसूरत और बड़ा है, ऐसे अप्लायंसेस से भरा हुआ जो मुझे लगता है उसने कभी यूज भी नहीं किए। उसके पास एक इंस्टेंट पॉट है, राइस कुकर, एयर फ्रायर और एक चीज जिसे हाइड्रेटर कहते हैं। थोड़ा अजीब लगता है कि एक ऐसी लड़की जिसके बाथरूम में 8 मुख्तलिफ तरह के मॉइस्चराइजर्स हैं, उसके पास डिहाइड्रेटर भी है। लेकिन मैं कौन हूँ जज करने वाली? ठीक है, मैं थोड़ा सा जज करती हूँ, लेकिन मैंने बड़ा एहतियात से हर एक अनयूज्ड अप्लायंसेस को स्क्रब किया है, फ्रिज साफ किया, 2 दर्जन से ज्यादा बर्तन समेट दिए और फ्लोर को इतना चमका दिया कि उसमें अपना अक्स दिखाई देने लगा। अब मुझे सिर्फ आखिरी लोड कपड़ों का रखना है और डेग्रॉस का पेंट हाउस अपार्टमेंट ऑफिशियली एकदम साफ सुथरा कहा जा सकता है। मिली। एम्बर की सांस फूली हुई आवाज किचन में गूंजती है और मैं हाथ के पिछले हिस्से से अपने माथे का पसीना पोंछती हूँ। मिली, कहाँ हो तुम? यहाँ हूँ, मैं आवाज लगाती हूँ, जबकि ये काफी ऑब्वियस है कि मैं यहाँ हूँ। अपार्टमेंट, जो कि 2 मिलते जुलते अपार्टमेंट्स को मिला के एक बड़ा सा ओबर अपार्टमेंट बनाया गया है, बड़ा है लेकिन इतना भी नहीं। अगर मैं लिविंग रूम में नहीं हूँ तो मैं या तो किचन में हूँ। अंबर किचन में आती है, हमेशा की तरह बिल्कुल स्टाइलिश और स्लीक, अपने डिजाइनर ड्रेसेस में से एक में। इस दफा उसका ड्रेस जेब्रा प्रिंट का है, डीप वी नेक के साथ, और स्लीव्स उसकी पतली कलाइयों पे नैरो होती जा रही हैं। उसने ड्रेस के साथ मैचिंग जेब्रा प्रिंट बूट्स भी पहने हुए हैं, और जबकि वो वाकई बहुत खूबसूरत लग रही है। मेरी एक तरफ सोचती हूँ कि क्या मैं उसकी तारीफ करूं या उसे सफारी पे ढूंढने निकलूं। वो कहती है एक हल्की सी इल्जाम भरी टोन में, जैसे मैं वहां नहीं हूँ जहाँ मुझे होना चाहिए था। बस फिनिश कर रही हूँ, मैं उसे बताती हूँ। बस लॉन्ड्री ले लेती हूँ। और एक्चुअली, अंबर बीच में ही बात काट देती है, मैं चाहती हूँ कि तुम रुक जाओ। मैं अंदर ही अंदर सहमी सी महसूस करती हूँ। मैं हर हफ्ता अंबर के लिए 2 बार सफाई करती हूँ, लेकिन उसके साथ साथ दूसरे काम भी करती हूँ, जैसे उसकी 9 महीने की बेटी ऑलिव का बेबी सिटिंग। मैं फ्लेक्सिबल रहती हूँ क्योंकि पैसा बहुत अच्छा मिलता है, लेकिन अंबर पहले से बताने में बिल्कुल अच्छी नहीं है। लगता है कि जितनी भी बेबी सिटिंग की डिमांड्स होती हैं वो सिर्फ नीड टू नो बेसिस पर होती हैं, और शायद मेरे लिए नो करना सिर्फ 20 मिनट पहले जरूरी समझा जाता है। मुझे पेडिक्योर करवाना है, वो कहती है, ऐसे जैसे मुझे बता रही हो कि वो हॉस्पिटल जा रही है हार्ट सर्जरी कराने। मुझे चाहिए कि तुम ऑलिव का ख्याल रखो जब तक मैं वापस आती हूँ। ऑलिव एक बहुत प्यारी बच्ची है, मुझे उसका ख्याल रखना बिल्कुल बुरा नहीं लगता। आमतौर पर असल में कभी कभी तो मैं खुशी खुशी ये काम ले लेती हूँ, क्योंकि अंबर जितना हर घंटे का पैसा देती है उससे मेरी छत भी बनी रहती है, और कचरे के डब्बों से बचा हुआ खाना खाने की जरूरत भी नहीं पड़ती। लेकिन इस वक्त मैं ये नहीं कर सकती, मेरी क्लास है 1 घंटे में। ओह। अंबर का चेहरा पहले थोड़ा सा बिगड़ जाता है, लेकिन फिर फौरन न्यूट्रल हो जाता है। पिछली दफा उसने बताया था कि उसने कोई आर्टिकल पढ़ा है जिसमें लिखा है कि स्माइल करना और फ्राउन करना विंकल्स की सबसे बड़ी वजह है। तो अब वो कोशिश करती है कि हमेशा उसका चेहरा बिल्कुल सीधा रहे, ना हंसना ना ज्यादा एक्सप्रेशन दिखाना। तुम क्लास मिस नहीं कर सकती? क्या लेक्चर्स रिकॉर्ड नहीं होते या कोई ट्रांसक्रिप्ट मिल जाता हो? नहीं, नहीं मिलता, और वैसे भी पिछले 2 हफ्तों में मैं ऑलरेडी 2 क्लासेस मिस कर चुकी हूँ, अंबर की ऐसी ही लास्ट मिनट बेबी सिटिंग की रिक्वेस्ट की वजह से। मैं अपनी कॉलेज डिग्री कंप्लीट करने की कोशिश कर रही हूँ, और इस क्लास में अच्छे ग्रेड लेना जरूरी है। और वैसे भी मुझे ये कोर्स पसंद है, सोशल साइकोलॉजी इंटरेस्टिंग लगती है, और इसमें पास होना मेरी डिग्री के लिए लाजमी है। अगर जरूरी ना होता, अंबर कहती है, तो मैं तुमसे नहीं कहती। उसका जरूरी का मतलब शायद मेरे वाले जरूरी से बिल्कुल अलग है। मेरे लिए जरूरी का मतलब है कॉलेज से ग्रेजुएट होना और सोशल वर्क की डिग्री लेना। पेडिक्योर का इतना जरूरी होना समझ नहीं आता। अभी तो सर्दियों का आखिरी हिस्सा चल रहा है, किसने देखने हैं उसके पैर? अंबर, मैं बोलने लगती हूँ,
جیسے ہی میں بولتی ہوں لیونگ روم سے ایک تیز چیخ سنائی دیتی ہے، جبکہ آفیشلی میں آلف کا بیبی سٹنگ کر نہیں رہی اس وقت، لیکن جب بھی میں یہاں ہوتی ہوں اکثر اس کا دھیان میں ہی رکھتی ہوں۔ امبر 3 دفعہ ہر ہفتہ آلف کو اپنے دوستوں کے ساتھ پلے گروپ لے جاتی ہے اور باقی وقت اسے لگتا ہے کہ وہ کسی طرح آلف کو اپنے ہاتھوں سے ہٹا دے۔ اس نے مجھے کمپلین کی تھی کہ مسٹر ڈیگرا نے اسے فل ٹائم نینی رکھنے سے منع کیا ہے کیونکہ امبر خود کام نہیں کرتی، اس لیے وہ بیبی سٹرز کے تھرو چائلڈ کیئر کو مینج کرتی ہے۔ زیادہ تر میں ہی ہوتی ہوں۔ خیر، جب میں نے صفائی شروع کی تھی تو آلف اپنے پلے پین میں تھی اور میں اس کے پاس لیونگ روم میں ہی رکی تھی جب تک ویکیوم کی آواز نے اسے سلا نہیں دیا۔ ملی، امبر ایک تحقیقت بھری ٹون میں کہتی ہے۔ میں گہری سانس لیتی ہوں اور وہ اسپنج نیچے رکھ دیتی ہوں جو لگتا ہے جیسے میرے ہاتھ کے ساتھ چپک گیا ہو۔ میں اپنے ہاتھوں کو سنک میں دھو کے اپنی نیلی جینس پر پہنچ لیتی ہوں۔ آ رہی ہوں آلف، میں آواز لگاتی ہوں۔ جب میں واپس لیونگ روم میں آتی ہوں تو آلف نے پلے پین کے ایج کو پکڑ کے خود کو اٹھایا ہوتا ہے اور وہ اتنی زور سے رو رہی ہوتی ہے کہ اس کا چھوٹا گول چہرہ لال ہو گیا ہوتا ہے۔ آلف ایک ایسی بچی ہے جو کسی بیبی میگزین کی کور پہ ہو سکتی ہے، بالکل پرفیکٹ، ایک دم فرشتے جیسی۔ اس کی نرم سنہری کرلز تک بھی جو اب اس کے نیپ کے بعد اس کے سر کے ایک سائڈ سے چپکے ہوئے ہیں، اس وقت وہ اتنی فرشتے جیسی نہیں لگ رہی، لیکن جیسے ہی وہ مجھے دیکھتی ہے فوراً اپنے ہاتھ میری طرف بڑھاتی ہے اور اس کی چیخیں ہلکی پڑ جاتی ہے۔ میں پلے پین میں ہاتھ ڈال کے اسے گود میں اٹھاتی ہوں، وہ اپنا چھوٹا گیلا چہرہ میرے کندھے میں چھپا لیتی ہے اور مجھے کلاس مس کرنے کا اتنا افسوس محسوس نہیں ہوتا اگر مجھے واقعی رکنا پڑ جائے۔ پتہ نہیں کیا ہے، لیکن جیسے ہی میں 30 سال کی ہوئی کوئی سوئچ آن ہو گیا ہے میرے اندر، جیسے بیبیز اچانک مجھے دنیا کی سب سے کیوٹ چیز لگنے لگی ہیں۔ مجھے آلف کے ساتھ وقت گزارنا اچھا لگتا ہے چاہے وہ میری بچی بھی نہیں ہے۔ میں بہت شکر گزار ہوں ملی۔ امبر اپنی کوٹ پہن رہی ہوتی ہے اور کوٹ ریک سے اپنا گوچی پرس اٹھاتی ہے، اور یقین کرو میرے پیر بھی تمہارا شکر ادا کرتے ہیں۔ ہاں ہاں ٹھیک ہے، کب تک واپس آؤ گی؟ زیادہ دیر نہیں ہوگی، وہ کہتی ہے، جو ہم دونوں جانتے ہیں کہ ایک کھلا جھوٹ ہے۔ آخر میری چھوٹی سی پرنسس مجھے مس کرے گی؟ بالکل، میں دھیمی سے کہتی ہوں۔ جب امبر اپنے پرس میں چابی یا فون یا شاید کمپیکٹ ڈھونڈ رہی ہوتی ہے، آلف میرے سے اور زیادہ چپک جاتی ہے۔ وہ اپنا گول چہرہ اوپر اٹھاتی ہے اور مجھے اپنے 4 چھوٹی سفید دانتوں والی مسکراہٹ کے ساتھ دیکھتی ہے۔ ماں ماں، وہ کہتی ہے۔ امبر بالکل فریز ہو جاتی ہے، اس کا ہاتھ پرس کے اندر ہی رک جاتا ہے، ہر چیز ایک دم سے رک جاتی ہے۔ اس نے کیا کہا؟ امبر پوچھتی ہے۔ او نو، اس نے کہا ملی۔ آلف جو بالکل بھی سمجھ نہیں رہی تھی ایک چھوٹی سی بات کتنا ہنگامہ کر گئی ہے، پھر اس سے وہ اوپر دیکھ کے اور زیادہ زور سے بولتی ہے، ماما۔ امبر کا چہرہ اس کے فاؤنڈیشن کے نیچے سے لال پڑ جاتا ہے۔ اس نے تمہیں ماما کہا؟ نہیں، ماما، آلف خوشی سے چیختی ہے۔ او گاڈ، بچے، اب تو بس کر دو پلیز۔ امبر اپنا پرس غصے سے کافی ٹیبل پر پھینک دیتی ہے، اس کا چہرہ غصے سے اتنا بگڑ گیا ہوتا ہے کہ لگتا ہے ورنکلز ترنت آ جائیں گے۔ کیا تم آلف کو کہہ رہی ہو کہ تم اس کی ماں ہو؟ نہیں، میں چیختی ہوں، میں اسے صرف بتاتی ہوں کہ میں ملی ہوں، ملی۔ مجھے لگتا ہے اسے کنفیوژن ہوتی ہے، خاص کر اس لیے کہ میں ہی اس کی آنکھیں پھیل جاتی ہیں، اس لیے کہ تم اس کے ساتھ مجھ سے زیادہ وقت گزارتی ہو، یہی کہنا چاہتی تھی تم؟ نہیں، بالکل بھی نہیں۔ تو کیا تم یہ کہہ رہی ہو کہ میں بری ماں ہوں؟ امبر ایک دم میری طرف بڑھتی ہے اور آلف کا چہرہ گھبرا جاتا ہے۔ تم سمجھتی ہو کہ تم میری بیٹی کے لیے مجھ سے زیادہ ماں ہو؟ نہیں، کبھی نہیں۔ تو پھر تم اسے کیوں کہہ رہی ہو کہ تم اس کی ماں ہو؟ میں نہیں کہہ رہی، میرا وہ مہنگا بیبی سٹنگ کا پیسہ پانی میں جا رہا ہے۔ میں قسم کھا کر کہہ رہی ہوں، صرف ملی، بس ملی کہہ رہی ہوں۔ اسے صرف آواز میں کنفیوژن ہوتی ہے۔ شروعات دونوں میں ایم سے ہوتی ہے نا؟ امبر گہری سانس لیتی ہے شاید خود کو سنبھالنے کے لیے، پھر وہ پھر سے ایک قدم میرے قریب آتی ہے۔ مجھے میری بیٹی تو بالکل، لیکن آلف آسان نہیں بنا رہی۔ جیسے ہی اس کی ماں اس کی طرف ہاتھ بڑھاتی ہے، آلف میری گردن کو اور مضبوطی سے پکڑ لیتی ہے۔ ماں ماں، وہ میری گردن میں چیخ کے روتی ہے۔ آلف، میں دھیرے سے کہتی ہوں، میں تمہاری ماں نہیں ہوں، وہ تمہاری ماں ہے جو مجھے ابھی فائر کرنے والی ہے اگر تم مجھے چھوڑو گی نہیں۔ یہ کتنا نا انصافی ہے۔ امبر چیختی ہے، میں نے اسے ایک ہفتہ تک بریسٹ فیڈ کیا ہے، کیا اس کی کوئی قیمت نہیں؟ مجھے معاف کر دو۔ امبر آخر کار آلف کو زور سے میری باہوں سے کھینچ لیتی ہے جبکہ آلف زور زور سے چیخ رہی ہوتی ہے۔ ماما،
وہ روتی ہے وہ روتے ہوئے اپنے موٹے موٹے ہاتھوں سے میری طرف ہاتھ بڑھاتی ہے. وہ تمہاری ماں نہیں ہے. امبر آلو کو ڈانٹتی ہے. میں ہوں. اسٹریچ مارکس دکھاؤں؟ وہ عورت تمہاری ماں نہیں ہے. ماں ماں. آلو پھر سے چیختی ہے. ملی، میں اسے ٹھیک کرتی ہوں. ملی. لیکن اب کیا فائدہ؟ اسے میرا نام جاننا بھی ضروری نہیں، کیونکہ آج کے بعد مجھے اس گھر میں کبھی واپس آنے نہیں دیا جائے گا. میں تو گئی.